ایک پرامن جنگل میں ایلی نامی ایک مہربان ہاتھی رہتا تھا جو ہمیشہ دوسروں کی مدد کرتا تھا، اور ٹیگو نامی ایک خودغرض شیر بھی وہاں رہتا تھا۔ ایک دن جنگل میں قحط پڑا اور پانی کی کمی ہو گئی۔ ایلی نے اپنے پانی کے ذخیرے کو دوسروں کے ساتھ بانٹنا شروع کر دیا۔ ٹیگو نے اپنا پانی چھپائے رکھا اور کسی کے ساتھ بانٹنے سے انکار کر دیا، چاہے جانوروں نے التجا بھی کی۔ جانوروں نے ایلی کی مہربانی کی تعریف کی، جس سے ٹیگو کو حسد ہوا۔ اس نے ایلی کو دھوکہ دینے کا منصوبہ بنایا۔ ٹیگو نے بیمار ہونے کا ڈرامہ کیا اور ایلی سے پانی مانگا، یہ ظاہر کرتے ہوئے کہ وہ خود سے پانی ڈھونڈنے کے قابل نہیں۔ ایلی اپنی مہربانی کے باعث ٹیگو کی باتوں میں آ گیا اور اسے پانی دے دیا، یہ جانے بغیر کہ وہ دھوکہ کھا رہا ہے۔ ٹیگو نے لالچ سے سارا پانی پی لیا اور ایلی کا مذاق اڑاتے ہوئے کہا کہ وہ بہت بھولا ہے۔ ایلی نے دل شکستہ ہو کر ٹیگو کو خبردار کیا کہ خود غرضی صرف تنہائی کی طرف لے جاتی ہے، مگر ٹیگو نے اس کی بات نہ مانی۔ جلد ہی ٹیگو کا پانی بھی ختم ہو گیا اور جانوروں نے اس کے رویے کی وجہ سے اس کی مدد کرنے سے انکار کر دیا۔ ٹیگو کو اپنی غلطی کا احساس ہوا اور اس نے ایلی اور باقی جانوروں سے معافی مانگی اور وعدہ کیا کہ وہ اپنی عادت بدل لے گا۔ ایلی نے ٹیگو کو معاف کر دیا اور اسے ایک نئے پانی کے ذخیرے تک پہنچایا اور مہربانی کی اہمیت سکھائی۔ دوسرے جانوروں نے آہستہ آہستہ ٹیگو کو قبول کیا، کیونکہ اب وہ دوسروں کی مدد اور بانٹنے کی کوشش کر رہا تھا۔ ٹیگو نے سیکھا کہ مہربانی سچی خوشی اور دوستوں کو لاتی ہے، جو خود غرضی کبھی نہیں دے سکتی۔ جنگل دوبارہ خوشحال ہو گیا، جہاں تمام جانور ایک دوسرے کے ساتھ مل جل کر رہنے لگے۔ ایلی اور ٹیگو اچھے دوست بن گئے اور ٹیگو اکثر ایلی کا شکریہ ادا کرتا کہ اس نے اسے اہم سبق سکھایا۔ جب بھی کسی جانور کو مدد کی ضرورت ہوتی، ٹیگو سب سے آگے بڑھتا اور مدد کرتا۔ جانوروں نے ٹیگو کی تبدیلی کی خوشی میں جشن منایا اور ایلی کی دانش مندی اور مہربانی کا شکریہ ادا کیا۔ اس دن سے جنگل میں ہنسی، مہربانی اور یہ سبق گونجتا رہا کہ خود غرضی صرف اور صرف تنہائی لاتی ہے۔